اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں۔ عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے، زندگی ملے گی اللہ کے دربار، اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے۔ اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے، مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جائیں؟ اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں۔ عزت چاہے ملے گی اللہ کے دربار سے، زندگی ملے گی اللہ کے دربار، اولاد ملے گی اللہ کے دربار سے۔ اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے، مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جائیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا تم سمجھتے ہو یا تم نے سمجھ لیا ہے یا گمان کرتے ہو کہ تم ایسے ہی پیدا کر دیے گئے ہو اور ہماری طرف لٹائے جاؤ گے؟ یعنی کہ اللہ رب العزت کی ذات قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ہمیں ارشاد فرماتے ہیں، کیا تم خیال کرتے ہو کہ تم ایسے ہی پیدا کر دیے گئے ہو اور اللہ کی طرف یعنی کہ جانے سے مرنے کا، تم مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے ملنے والے ہو؟ آپ ناظرین سامعین نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، پاکستان کی صورتحال آپ سامعین ناظرین کے سامنے رکھی ہے، اور اس کے اندر دو چیزیں ہیں، اس کے اندر دو چیزیں ہیں، وہ یہ ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے اندر پانی چھوڑ دیا ہے۔ یہ ایک طاس معاہدہ تھا جو 1960 کے اندر انڈیا اور پاکستان کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا تھا، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انڈین گورنمنٹ جو مودی ہے ان کے الیکشن ہونے والے ہیں، جس کی وجہ سے وہ مودی گورنمنٹ جو ہے یہ بہت پرتشدد ہے، وہاں پر جو مسلمانوں کو اذیت اور تکلیف بہت زیادہ دے رہا ہے۔ یہ اب ایک چیز کو ذرا سامنے رکھنے والی بات یہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ جو اتنا ثواب آیا ہے، اللہ رب العزت کے جو قوانین ہیں، اللہ رب العزت کے قوانین بڑے ٹف ہیں، وہ اپنی جگہ کے اوپر سٹل ہیں، ان کو کوئی آدمی ٹچ نہیں کر سکتا۔ یہ ہماری کم عقلی ہے کہ ہماری کم علمی ہے کہ ہم مطالعہ نہیں کرتے، ہم اللہ کو نہیں جانتے، نہ بلکہ ہم اللہ کو اس طرح نہیں جانتے جس طرح اللہ چاہتے ہیں۔ اور اس وقت کے اندر موجودہ صورتحال ہمارے پاکستان کے اندر یہ ہے کہ سیلاب آنے کی، فلڈ آنے کی وجہ سے بہت زیادہ اس وقت جو ہے معاشرے کے اندر معاشرہ جو ہے وہ بد امنی کا شکار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں کے اندر ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم پہلی بات جو ہے، انسان جو مسلمان ہے، خاص طور کے اوپر آج کا جو مسلمان ہے، اسے ہمیشہ سے ہی الرٹ رہنا چاہیے۔ الرٹ سے مراد یہ ہے کہ وہ اس کو اپنی موت کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے، یعنی کہ مرنا جو ہے وہ ہر انسان نے ہے، چاہے وہ امیر آدمی ہے، چاہے وہ غریب آدمی ہے، پڑھا لکھا ہے، ان پڑھ ہے، مولوی ہے، غیر مولوی ہے، کوئی پیر ہے، کوئی درویش ہے،
वो दर हकीकत में कोई भी है, ये दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने ये दीन जो है ये हमारा एक कंपटीशन है। ये एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने हमें हर इंसान, हर मुसलमान को जो है वो हर इंसान को जो इस कंपटीशन का हिस्सा बनाया कि भाई इस कंपटीशन के अंदर जिस बंदे का हिस्सा जितना अच्छा उसका इम्तिहान होगा, जितना अच्छा इस कंपटीशन के अंदर जो है वो मार्क्स अच्छे लेगा, उसको उतना अच्छा अजर मिलेगा। यानी कि मरना तय है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर इंसान ने जो है जी शऊर जो है, जिसको अल्लाह ताला की ज़ात ने शऊर बख्शा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने उसको फौत ज़रूर करना है। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, तो है अफसुर्दा बात है मगर कि हमें मुसलमान जो हैं आज का जो अभी खुशहाली आ जाए, हम अल्लाह ताला को जानते ही नहीं है, ना हम नमाज पढ़ने का हमारा दिल करता है, ना हमारा कुरान मजीद को खोलने को, कभी कुरान मजीद के अंदर ही हम कुरान मजीद को ही पढ़ लें। हम बिल्कुल इन चीज़ों से गाफिल हैं। दरिया रावी के किनारे पर हमारे रिश्तेदार रहते हैं जिनके पास मैं अक्सर जाता हूँ। तो जब उनको नमाज की तरफ दावत देते हैं तो वो कहते हैं जी वो ठीक है आपकी बात, वो हमारे पास वक़्त नहीं है, और बात को उलझा देते हैं। और यही मामला हमारे मुआशरे के अंदर पाया जाता है कि जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने अब नमाज पढ़ने को, कुरान मजीद के अंदर नमाज पढ़ने को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीसों का जब हम मुतालिया करते हैं तो पता लगता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स के लिए बद्दुआ की है। यानी कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग के दौरान, उन्होंने जंग के अंदर इतनी देर हो गई कि भाई उन्होंने नमाज का जो वक़्त था वो ज़ाया हो गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए बद्दुआ की। और फिर उसके अलावा भी अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी जगह के ऊपर किसी शख्स को खड़ा करूं कि भाई वो नमाज पढ़ाए और उन लोगों के घरों को आग लगा दूं। अगर मुझे उनके बीवी और बच्चों का ख्याल ना हो तो मैं उनके घरों को आग लगा दूं जो घरों के अंदर रहकर, यानी कि जानबूझकर नमाज नहीं पढ़ते हैं। तो आप इन बातों को जरा सामने रखें। तो इस हालात के अंदर हमें गिड़गिड़ाने की जरूरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात लोगों के जरिए से, चलें जी हम हिंदुस्तान को ही आगे लगा लेते हैं, हम हिंदुस्तान की बात कर लेते हैं कि उसका दिल सख्त हो गया तो उसकी वजह से अजाब अल्लाह ताला का हमारे ऊपर मुसल्लत हो गया। ठीक है, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि इस वक्त के अंदर, मौजूदा दौर के अंदर, मौजूदा हालात के अंदर हमें अल्लाह ताला से दुआ मांगनी चाहिए। इस पानी को, यह पानी अल्लाह ताला की सबसे पुरानी मखलूक है और ये अल्लाह ताला के हुक्म के साथ एडजस्ट है। तो अल्लाह ताला की ज़ात, ये जितना मर्जी पानी हो, अल्लाह ताला की ज़ात इसको ख़त्म करने के ऊपर कुव्वत रखता है। और अभी कल की बात है, कल 30 अगस्त और हफ्ते का दिन था। कल बड़ी शदीद बारिश हुई है, उसकी भी मैंने पहले जो वीडियो है, मनारे पाकिस्तान के अंदर जो है वो कितना पानी खड़ा हो गया। और ये अभी अल्लाह ताला अर्रहमानुर रहीम है। अर्रहमानुर रहीम वो इसी वजह से है कि वो फिर भी लिहाज कर जाता हमारा। हम जो है वो अल्लाह ताला की बातों को ना मानते हैं, ना अल्लाह की बातों पर ध्यान करते हैं, ना अल्लाह ताला के अहकामात को मानने की कोशिश करते हैं। तो उसके बावजूद भी अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हम पर रहम करता है, हमारे ऊपर इतनी सख्ती नहीं करता। कुरान मजीद की आखिरी बात करते हुए मैं अपनी बात को समेटता हूं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात सूरतुल फातिर के अंदर इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात फरमाते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात सूरतुल फातिर के अंदर फरमाते हैं
کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات تمہاری غلطیوں کے اوپر تمہیں پکڑنا شروع کرے تو زمین کے اوپر کسی آدمی کو نہ چھوڑے. تو الرحمن الرحیم کا مطلب اصل میں یہ بنتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات کون ہے کہ بھئی ہماری ہم جو ہیں، ہم انسان ہونے کے ناطے ہم ایک چھوٹی سی غلطی چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے، مگر اللہ تعالیٰ کی ذات ہم پر اتنا مہربان ہے کہ ہم اتنی غلطیاں کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں، قرآن مجید نہیں ہمیں پڑھنا آتا جو سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو نہ ہمیں سننا اچھا لگتا ہے نہ ہمیں پڑھنا اچھا لگتا ہے. تو اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ مسلمانوں پر یا دنیا کے اوپر اتنا رحم فرماتا ہے کہ بھئی وہ پھر بھی رحم کر جاتا ہے تاکہ یہ سمجھ جائیں. ابھی وقت ہے سمجھیں، مرنے کے بعد سمجھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے تو ہمیں صحیح معنوں کے اندر موجودہ دور کے اندر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے جتنے بھی گناہ ہیں ان سے معافی مانگنی چاہیے اور ہمیں آخرت کا دھیان رکھنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری دنیا بھی بہتر بنائے، اللہ تعالیٰ ہماری آخرت بھی بہتر بنائے اور ہمیں صحیح معنوں کے اندر قرآن مجید اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری دنیا بھی بہتر بنائے، اللہ تعالیٰ ہماری آخرت بھی بہتر بنائے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلو جی.